अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ, अल्लाह से दुआ करती हूँ आप सभी लोग खैरियत से हों। अल्लाह सबकी दुख तकलीफ़ परेशानी दूर कर दे। जो भी जिस परेशानी में मुब्तला हैं, अल्लाह सबकी ज़िंदगी में चैन और सुकून और अमन दे दे। देखिए, आज आप सभी लोगों को मेरी तरफ़ से जुमा मुबारक। और अल्लाह से दुआ करती हूँ कि या अल्लाह जितने भी सर तेरे सजदे में झुकते हैं, या अल्लाह तो सबकी इबादत अपने वारगा इलाही में कबूल कर ले। और जो भी जिस परेशानी में मुब्तला है, उनकी सभी की जो भी परेशानियाँ हैं सबकी दूर कर दे। क्योंकि हमारे हाल दिलों के अल्लाह ताला जानता है कि किस परेशानी में कौन इंसान मुब्तला है। और मेरे साथ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदम मा हुवा अहलुहु। जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदम मा हुवा अहलुहु। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व अलल मुमिनीना वल मुमिनात व अलल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद इब्राहीम पढ़ने से कहते हैं कि क़ब्र का खौफ अपने दिल से निकाल दें। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम क़ब्र के अंदर भी हम लोगों का दीदार करते हैं और दुनिया की हर मुसीबत दूर होती है, हर मुश्किल आसान होती है, हर दुआ कबूल होती है। और जज़ल्लाहु अन्ना मुहम्मदम मा हुवा अहलुहु, इस दुरूद शरीफ को पढ़ने से 20 लाख नेकियां लिखी हुई हैं कि एक बार पढ़ने से 20 लाख नेकियां मिलती हैं। और दूसरी जगह हदीस में लिखा हुआ है कि 70,000 फरिश्ते 1000 दिन तक नेकियां लिखते रहते हैं, जो इंसान इस दुरूद शरीफ को एक बार पढ़ता है उसके लिए। तो देखिए, अभी हमारे मुंह में ज़बान है सॉफ्ट सी, तो हम अल्लाह की इबादत करते रहते हैं और अल्लाह से भीख मांगते रहते हैं, क्योंकि हमें बनाने वाली ज़ात ओनली अल्लाह की है और हमारी हर चीज़ की दुआ सुनने वाला ओनली अल्लाह ही है। इंसान जो होते हैं वो एक दूसरे के असबाब बनते हैं, एक दूसरे को बता देते हैं कि आप ये कर लें, इससे मुश्किल दूर हो जाएगी, ये कर लें, उससे परेशानी दूर हो जाएगी। क्योंकि जो कुरान शरीफ पढ़े हुए होते हैं, हदीस पढ़ते हैं, तो उनको पता चलता है कि अल्लाह ताला पर तवक्कुल रखने से और यकीन रखने से अल्लाह ताला हर परेशानी को दूर कर देता है। और देखिए, जो छोटी सी दुरूद शरीफ है, जो माली तरक्की के लिए, जो पैसों के लिए परेशान होते हैं, अगर इस दुरूद शरीफ का सच्ची में लगकर विर्द करते हैं, क्योंकि मैं खुद भी पढ़ती हूँ उस दुरूद शरीफ को जब भी मुझे पैसों की ज़रूरत होती है। मैं ज़्यादा पैसा वगैरह अपने पास रखना पसंद नहीं करती और ना ही मुझे ज़्यादा पैसे वाली ज़िंदगी पसंद है। तो मुझे जब भी ज़रूरत होती है कि हाँ मुझे अब ज़रूरत है, नहीं है, तो फिर मैं इस दुरूद शरीफ का विर्द करती हूँ और अल्लाह के हुक्म से मेरी हर ज़रूरत पूरी हो जाती है। कहीं ना कहीं से अल्लाह ताला इंसान के रूप में फ़रिश्ते भेज देता है जो हमारी ज़रूरतें पूरी कर देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व अलल मुमिनीना वल मुमिनात व अलल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। अगर कोई ख़वातीन गरीबी की वजह से परेशान रहती हैं और लड़के हों, जेंट्स हों या लेडीज़ हों, वो चाहती हैं कि हमें माली तरक्की हो, घर में परेशान हाल रहते हों और हमारे शौहर की कमाई में इजाफ़ा हो और हमारी माली तरक्की, घर में कुशादा घर हो और दस्तरखान कुशादा हो, अच्छे कपड़े हों, अगर वो ये चाहती हैं, अगर उन्हें तलब है दुनियावी दौलत की, तो वो इस दुरूद शरीफ का विर्द कर सकते हैं। और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अगर इसका भी विर्द करते हैं, 200 बार पढ़ने का मामूल बना लेते हैं, बिना गिने भी अगर आप दिन में इसको पढ़ते हैं, टॉयलेट से निकल कर कुल्ली करके अगर बावजूद पढ़ते हैं तो इसकी फ़जीलत बढ़ जाती है। और जैसे आप खीर बनाते हो और सादा सिंपल अगर कोकोनट डालकर छोड़ देते हो, गोला डालकर, तो वो सादा सिंपल लगती है। और अगर उसमें सारे ड्राई फ्रूट डाल देते हैं, मेवाएं डाल देते हैं,
تو وہ زیادہ ٹیسٹی لگتی ہے۔ اسی طریقے سے ہر عبادت سے پہلے اگر وضو کر لیتے ہیں نا تو وضو جو ہوتا ہے نا وہ انسان کی خوبصورتی بڑھاتا ہے اور آپ کو کلیننگ رکھتا ہے، صاف رکھتا ہے۔ جو فیشیل آپ کو خوبصورتی نہیں دیتے، جو 5 وقت اگر وضو کر کے آپ دیکھ لیں چند دنوں بھی تو وہ خوبصورتی آ جاتی ہے چہرے پہ، نہ کوئی داغ دھبا رہتا ہے، نہ نورانی چہرہ ہونے لگتا ہے خود بخود۔ اور نماز پڑھنے سے ہر بے چینی دور ہوتی ہے۔ نماز میں اگر دھیرے دھیرے کر کے دل لگ جاتا ہے نا تو جس دن ہم نماز نہیں پڑھتے نا اس دن اتنی بے چینی رہتی ہے کہ بس پتہ نہیں کیا ہوا کیا نہیں ہوا، سارا دن گزرنا مشکل ہو جاتا ہے، اچھا بھی نہیں لگتا دن۔ اگر ہم نماز پڑھتے رہتے ہیں نا تو دل اور دماغ کو اتنا سکون ملتا ہے کہ بے تحاشا۔ نماز پہ کھڑے ہونے سے پہلے شیطان بہت پریشان کرتا ہے، بہت دماغ کو بلگلاتا ہے، کبھی نیند آتی ہے، کبھی طبیعت خراب ہونے لگتی ہے، تمام ساری دنیاوی کام دکھائی دینے لگتے ہیں۔ لیکن اگر ہم بیٹھ کر سوچیں کہ آج ہم ہیں تو سارے کام کر رہے ہیں اور ہم نہیں ہوں گے تب بھی تو یہ دنیا کی ساری ضرورتیں پوری ہوں گی، تو قبر کے اندر سونا ہے ہمیں اور ساری دنیا کی ہر چیز کو پا کر کھونا ہے ہمیں، تو پھر ہمیں دین سے محبت ہو جاتی ہے، اللہ کے کلام سے محبت ہو جاتی ہے اور نماز سے محبت ہو جاتی ہے۔ جو سکون کہیں، جو انسان بے چین رہتے ہوں انہیں کہیں بھی سکون نصیب نہ ہوتا ہو، اور جنہیں نیند بھی نہ آتی ہو اگر وہ اپنے سجدوں کو لمبا کرتے ہیں اور سجدے میں سر رکھ کر اللہ کے آگے روتے ہیں تو انہیں نیندیں بھی آنے لگتی ہیں اور ہر پریشانی دور ہونے لگتی ہے۔ اور جو سکون اور چین اگر آپ کو سجدے میں ملتا ہے نا وہ آپ کہیں بھی نہیں مل سکتا، کہیں بھی۔ اللہ تعالیٰ نے بہت خوبصورت وہ لمحہ بنایا جس لمحے ہمیں سجدہ کرنا قبول ہوتا ہے، جس لمحے ہم جائے نماز پر سجدہ کر پاتے ہیں۔ دنیا کی دولت اتنی قیمتی نہیں ہے، دنیا کی شہرت اتنی قیمتی نہیں ہے جتنی قیمتی اللہ کی نماز اور اس کا قرآن اور اس کا سجدہ ہے۔ بہت خوش قسمت ہوتے ہیں وہ لوگ جو گھر میں ایک چراغ کی طرح کام کر رہے ہوتے ہیں، اونلی ایک ہی انسان ہوتا ہے جسے دین تعلیم سے محبت ہوتی ہے اور قرآن پڑھنے کی کوشش کرتا ہے، نماز میں سجدہ کرتا ہے۔ ہر کسی کو سجدے کے لیے اللہ تعالیٰ نہیں چنتا ہے۔ گھر میں کچھ ہی چیز ایسی ہوتی ہے جس کو آپ لاکر میں رکھتے ہو، جو سب سے زیادہ گھر میں کاسٹلی ہوتی ہے اسی کو آپ لاکر میں رکھتے ہو، باقی چیزیں آپ کے گھر میں یوں ہی پڑی رہتی ہیں۔ اسی طریقے سے ایک انسان کی زندگی کی مثال ہوتی ہے کہ ہر چیز ہوتی ہے، ہر سب کچھ ہوتا ہے، لیکن کسی کسی کے دل میں اللہ تعالیٰ ایمان کی محبت ڈالتا ہے، کسی کسی کے دل میں اللہ تعالیٰ خوف خدا ڈالتا ہے، کسی کسی کو اللہ تعالیٰ اپنے سجدے کے لیے جا نماز پر کھڑا کرتا ہے، کسی کسی کے اللہ تعالیٰ ایک دنیا میں اچھا انسان ہونے کا مرتبہ دیتا ہے۔ ہر کسی کو نصیب نہیں ہوتا ہے یہ کھانا، تو چرندے پرندے بھی کھاتے ہیں، جانور بھی کھاتے ہیں اور ہر انسان کھاتا ہے۔ کوئی انسان ایسا نہیں ہے جو 10 دن کے لیے کھانا چھوڑ دے، رات اور دن سونا چھوڑ دے اور جینا چھوڑ دے، سانس لینا چھوڑ دے، لے کر چھوڑ دیتے ہیں تو صرف اللہ کی عبادت کرنا جو ہمیں ہر سانس کی ڈوری پر چلانے پر بھی مجبور نہیں کرتا۔ ڈیلی ہماری سانسیں چلتی ہیں، جس دن طبیعت خراب ہو جاتی ہے نا تب محسوس ہوتا ہے کہ ہم کتنے قیمتی سانس کو لے رہے تھے۔ جب سانس لینے میں پریشانی ہوتی ہے، جب آئی سائٹ ویک ہوتی ہے تب آنکھوں سے محسوس ہوتا ہے کہ ہم ہر چیز کو بنا جھجک دیکھ رہے تھے، اب ہماری آنکھوں میں تکلیف ہو رہی ہے، تب پتہ چلتا ہے۔ اسی طریقے سے انسان کی زندگی کا ہر چیز کا رویہ ہوتا ہے۔ دیکھیے جمعہ مبارک میں جمعہ کے دن جو انسان اگر درود ابراہیم صبح سے لے کر رات تک پڑھتا رہتا ہے، اس کا ورد کرتا رہتا ہے، جب بھی یاد آ جائے، یہی نہیں کہ آپ سارا کام چھوڑ کر پڑھتے رہو، گھر کے کام کرتے کرتے پڑھتے رہو نا، تب بھی اللہ تعالیٰ عبادت میں ہی قبول کرتا ہے۔ اور کہتے ہیں جو انسان دنیا میں جمعہ کے دن درود شریف کا لگ کر ورد کرتا ہے، ویسے بھی ورد کرتا ہے نا تو وہ جنت کی قیمت ادا کر دیتا ہے۔ کیا کر دیتا ہے؟ جنت کی قیمت ادا کر دیتا ہے۔ جیسے آپ کہیں فلیٹ خریدتے ہو، جیسے آپ کہیں بھی بائی چانس کوئی بھی چیز خریدتے ہو، اس کی قیمت ادا کر دیتے ہو تو وہ کس کی ہو جاتی ہے؟ وہ خود کی، آپ کی ہو جاتی ہے۔ آپ گھر میں کہیں بھی کوئی گھڑی خرید لیتے ہو تو اس میں کوئی بھی سامان کہیں بھی رکھ سکتے ہو، اور دوسرے کا گھر ہوتا ہے تو آپ کو ڈر لگتا ہے کہ میں اس چیز کو نہ کہاں رکھوں کہاں نہیں رکھوں، لیکن جب خود خرید لیتے ہیں نا اور جب وہ خود کا گھر ہو جاتا ہے تو اس میں آپ کوئی بھی چیز کہیں بھی رکھ کر بیٹھ جاتے ہیں اور چین اور سکون سے امن لیٹنے بیٹھنے لگتے ہیں، اور اس چیز کی فیلنگ آنے لگتی ہے کہ اب یہ ہمارا اپنا ہے۔ دیکھیے انسان دنیا میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ایک ہی گھر میں رہ کر ساری زندگی بسر کر جاتے ہیں،
اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ آئے دن گھر بدل بدل کے اور موت کے قریب پہنچ جاتے ہیں۔ جو انسان ایک ہی جگہ رہ کر اپنی زندگی بسر کر جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ وہ انسان کس طریقے سے ہوتے ہیں، کس مثال کے ہوتے ہیں۔ جیسے کہیں بہت بڑا تالاب ہوتا ہے، گڈھا ہوتا ہے اور اس میں پانی بھرا ہوا ہوتا ہے اور وہ پانی بہتا نہیں ہے، اسی کے اندر چھلانگیں مارتا رہتا ہے اور اسی کے اندر رہا آتا ہے، کیونکہ اس پانی کے اندر تمام سارے کیڑے مکوڑے بھی پیدا ہو جاتے ہیں اور تمام بیل بوٹے بھی آ جاتے ہیں، تمام ساری ان گنت کی ایسی چیزیں ہوتی ہیں اس کے اندر، ایسے مومنٹ ہوتے ہیں کہ بے تحاشا وہاں پہ کھڑا بھی نہیں ہوا جاتا، وہاں بدبوئیں بھی آنے لگتی ہیں۔ اور کچھ انسان بہتے ہوئے پانی کی طرح ہوتے ہیں، جو بہتا ہوا پانی ہوتا ہے کہتے ہیں وہ پاکیزہ ہوتا ہے۔ بہتے ہوئے پانی کی مثال اللہ تعالیٰ نے ایسی دی ہے کہ اگر دریا بہتا ہوا ہے تو وہاں آپ وضو کر سکتے ہو، وہاں نہا بھی سکتے ہو، اس کو پی بھی سکتے ہو، لیکن جو ٹھہرا ہوا پانی ہے نا وہ نہیں پیا جاتا، اس میں نہانے کے لیے بھی منع کیا جاتا ہے، غسل کرنے کے لیے بھی منع کیا جاتا ہے۔ اگر کہیں حویلی وغیرہ میں حوض بھی ہوتی ہیں نا تو ڈیلی ان کے پانی کو نکال دیا جاتا ہے اور ڈیلی ان کو بھر دیا جاتا ہے، تب وہ پانی یوز کرنے کے قابل ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے ڈیلی ہمیں اپنے دماغ سے گندگی نکالنی ہے، شیطانیت دور کرنی ہے، نبوسیت دور کرنی ہے، دنیا کا لالچ دور کرنا ہے، دنیا کے فطور کو دماغ سے دور کرنا ہے اور اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے نزدیک کرنا ہے۔ جو بھی آپ کو منہ زبانی آتا ہے، جو بھی آپ کو یاد ہو اس کو پڑھتے رہا کریں، اس کے ورد کرتے رہا کریں، دوسروں کو بھی بتاتے رہا کریں کہ مجھے یہ چیز منہ زبانی یاد ہے، آپ بھی اس کو پڑھا کریں۔ یہ نہیں ہے کہ رات اور دن ہم قرآن شریف بیٹھ کر پڑھتے رہتے ہیں تبھی اللہ تعالیٰ ہماری عبادت قبول کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہماری خاموشی بھی عبادت میں لکھ دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے سینے میں درد اٹھتا ہے، ہمیں کھانسی نزلہ بخار ہوتا ہے، ہمیں کوئی بھی پریشانی ہوتی ہے بائی چانس، تو کیا لکھ دیتا ہے اللہ تعالیٰ کہ ہمارے گناہ مٹ جاتے ہیں مومن کے اور نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ بہت سارے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم دنیا میں آئیں، ساری دنیا کی دولت سب سے چھین کے سب کے حقوں میں سے لے کے اپنے دامن میں کر لیں تو ہمارے پاس ہر چیز کی فیسلٹی ہوگی، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ دنیا میں لوگ چھیننے کے لیے بنایا اللہ تعالیٰ نے، لیکن دینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات بنائی ہے، نوازنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی ذات بنائی ہے۔ ہم اگر کسی کی ہیلپ کرتے ہیں، اگر ہم کسی کی کہیں مدد کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ دوسری جگہ پر انسانوں کے روپ میں ہمارے لیے فرشتے مقرر کر دیتا ہے۔ ان لوگوں سے ہیلپ ہمیں ملتی ہے جن کو ہم جانتے تک نہیں ہیں، جن سے ہمارا کوئی ریلیشن نہیں ہوتا، کوئی رشتہ نہیں ہوتا، اور ان لوگوں کے ہم کبھی کام بھی نہیں آئے ہوئے ہوتے، وہ لوگ ہماری ہیلپ کرتے ہیں، وہ لوگ ہماری تکلیف کو دور کرتے ہیں، وہ لوگ ہماری پریشانیوں کو بھی دور کر دیتے ہیں۔ بہت سارے لوگوں کا شکوہ ہوتا ہے کہ ہمارے گھر پر آ کر فلاں لوگ کھا گئے، بھائی وہ تمہارا نہیں کھا کے گئے تھے، وہ تمہاری دہلیز پر اللہ تعالیٰ نے ان کا اتارا تھا۔ شکر ہمیں یہ منانا چاہیے کہ ہم ان کے گھر کھانے کے لیے نہیں گئے، وہ ہمارے گھر کھانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے بھیجے۔ ہم اگر کسی کو فقیر کو اگر ایک پیسہ دیتے ہیں نا تو وہ اللہ تعالیٰ نے ہمارا دینے والا ہاتھ بنایا ہے، نہ کہ نیچے پھیلا کے مانگنے والا ہاتھ بنایا ہے۔ جو لوگ بچپن سے امیری میں وقت گزارتے ہیں نا اور پھر وہ جب غریبی میں وقت گزارتے ہیں تب ان کو اس چیز کا احساس ہوتا ہے کہ ہم نے بچپن سے دونوں ہاتھوں سے لٹایا تھا، اور آج اگر کوئی چیز ہمارے پاس نہیں ہے اور ہم نے کسی سامنے والے سے کہا کہ ہم پہ یہ چیز نہیں ہے، آپ کے پاس ہے، تب اس چیز کا احساس ہوتا ہے کہ کل تک تو میں ان چیزوں کی ویلیو نہیں کرتی تھی، کل تک میں ان چیزوں کو سمجھتی تک نہیں تھی، آج ان چیزوں کی ویلیو کتنی ہے، کیونکہ وہ سامنے والے کے ہاتھ میں ہوتی ہے۔ آپ اپنے ہاتھ سے تو دے دیتے ہو ہر کسی کو، دوسرے کے ہاتھ سے لیتے ہو نا تب احساس ہوتا ہے۔ اس لیے خوشی جہاں بھی جس جگہ بھی ہوا کرے وہاں پہ سب کی ہیلپ کر دی اور اسے بھول گئے، بالکل دماغ سے نکال دیا بالکل۔ لیکن آپ کی اگر کسی نے ہیلپ کی ہے تو اس کو کبھی مت بھولو۔ میری کوئی اگر ہیلپ کی ہے نا کسی نے بھی کہیں پر بھی تو میں اس انسان کو اپنی زندگی سے نہ بھولتی ہوں کبھی اور نہ نکالتی ہوں کبھی، لیکن ہاں میں کہاں کس کے ساتھ کیا کر جاتی ہوں۔ میں کہتے ہیں نیکی اللہ کے گھر پہ جب قبول ہوتی ہے کہ ہم سیدھے ہاتھ سے صدقہ کرتے ہیں، سیدھے ہاتھ سے کسی کی ہیلپ کرتے ہیں اور الٹے ہاتھ کو معلوم نہ پڑے، الٹے ہاتھ سے چھپا کر ہمیں سیدھے ہاتھ سے صدقہ کرنا چاہیے، سیدھے ہاتھ سے ہیلپ کرنی چاہیے، الٹے ہاتھ سے چھپا کر، تب ہمارا صدقہ اللہ کے گھر پہ لکھا جاتا ہے۔ نہ کہ ہم دنیا میں کہتے پھرتے ہیں کہ میں نے اس کو اتنے پیسے دیے، میں نے اس کو اتنے کپڑے دیے، میں نے اس کو فلاں یہ چیز دی اور میں نے اس کی یہ ہیلپ کی،
कहते हैं अगर आप सदका करते हो, खैरात करते हो, अगर कोई इंसान आपका अपना है और वो कर्जे में डूबा हुआ है और आपने उसका कर्ज अदा करा दिया, तो वो आपके सदका करने से, इबादत करने से, कुरान पढ़ने से भी ज़्यादा अल्लाह ताला उसका सवाब देता है। तो आपके पास जितनी भी दौलत है वो यहीं पर रहकर जानी है, साथ नहीं जानी है। तो जो भी लोग आपसे कमज़ोर दिखाई देते हैं, जो लोग आपसे कमतर दिखाई देते हैं, तो उनकी हेल्प करने की कोशिश किया करें, उनको तसल्ली देने की कोशिश किया करें जो बीमार होते हैं। और अगर कोई बीमार इंसान ये सोचता हो कि ये इंसान हमारे पास आता है तो इसकी वजह से हम बीमार पड़ जाते हैं, बहुत सारे लोगों की ये भी थिंकिंग होती है, क्योंकि मैं एक बहुत बड़ी फैमिली का हिस्सा हूँ मैं। तो कुछ लोग बहुत सारे ऐसे भी मैंने देखे हैं अपनी फैमिली में कि वो ये कह देते हैं कि भाई ये इंसान आता तो हम बीमार पड़ जाते हैं, तो उस इंसान से दूरी बना लें कि चलो, लेकिन हाँ जाएँ, उसकी इताअत करें, छुप छुप के करें उसकी इताअत, उसको ना मालूम पड़े। और जो भी करते हैं आप अपनी तरफ से अपनी कोशिश को जारी रखें, लेकिन उस इंसान का दिल नहीं दुखना चाहिए हमारी वजह से। पता नहीं मेरी और आपकी ज़िंदगी में कितनी देर है, हम एक मिट्टी का कतरा है, हमारे ऊपर तमाम सारा मिट्टी का ढेर है। हम तो छोटा सा मिट्टी का कतरा है और हमारे ऊपर तमाम सारा मिट्टी का ढेर है। मैंने देखा है कि चलते में गाड़ियाँ पलट जाती हैं, इंतकाल हो जाते हैं 2 मिनट में, घर गिर जाते हैं, उनमें दब के रह जाते हैं। बचपन में हमारा दादा इलाही घर था, तो हमने उसे देखा था, तो हम पहली बार तब हमने अपनी दादी से कहा था, मैंने कहा दादी ये घर तो दादा ने बनवाया होगा, बहुत बड़ा घर था। तो हमारी दादी ने हमसे कहा नहीं बेटा, ये तुम्हारे दादा का घर नहीं है, तुम्हारे दादा का घर था, वो गिर गया था। और जब वो गिरा था तो मेरी बड़ी बेटी उसके अंदर दब गई थी और उसकी सिर्फ गर्दन बाहर थी, बाकी वो पूरी उसके नीचे दब गई थी। तो उन्हें अल्लाह ताला ने उस ढेर में से बचा दिया कि गर्दन ऊपर रह गई तो वो बच गई, गर्दन भी शायद नीचे होती तो इंतकाल हो जाता 2 मिनट में। तो लंबी ज़िंदगी देने वाला अल्लाह है और छोटी ज़िंदगी देने वाला अल्लाह है, क्योंकि ज़िंदगी कहते हैं जितना दुनिया में इसमें रहते हैं उतने ही हम गुनाहों में फंसे रहते हैं, अच्छा भी बोल जाते हैं, बुरा भी बोल जाते हैं, और जाने अनजाने में हम अपने साफ़ नीयत से बात कर रहे होते हैं और सामने वाले कभी कभी अलग सोच जाते हैं तो उन्हें बुरा लग जाता है। और कभी कभी सामने वाला एक अच्छी नीयत से हमें समझा रहा होता है और अच्छे उससे अखलाक से बात कर रहा होता है और उसका कभी कभी हम बुरा मान जाते हैं। तो हमें बुरा नहीं मानना है किसी का भी। देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, छोटी छोटी सी दुआओं के साथ अल्लाह से दुआ करते रहा करें। देखिए, जुमे के दिन इस दुआ को पढ़ने से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैहि, अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि, अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा अल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़जर की नमाज के दौरान जो माली तरक्की से परेशान होते हैं, ये भी बता दूं कि अल्लाह के खजानों का जो है ना कुंजी जो है ना, ये छोटी सी दुआ है, वो भी मैं इसका दुनिया में पढ़ना बहुत आसान है, ज़बान से अदा करना बहुत आसान है, लेकिन अल्लाह के पल्ले के मीज़ान में इसका बहुत वज़न है। और मगरिब की नमाज़ में 3 फ़र्ज़ पढ़ने के बाद आप इसको 100 बार पढ़ सकते हैं, और सुबह में 2 सुन्नत के बाद में और 2 फ़र्ज़ के बीच में भी इसको 100 बार पढ़ सकते हैं। बाकी सूरज निकलने से पहले आप पढ़ सकते हैं इसको, और सूरज निकलने के बाद मगरिब के टाइम भी आप पढ़ सकते हैं इसको। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही, अस्तगफिरुल्लाहल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवा अल हय्युल क़य्यूम व अतूबु इलैहि। ये इस तरीके से पढ़ी जाती है पूरी। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही, अस्तगफिरुल्लाह मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। ये भी लगा सकते हैं इसके पीछे। अगर आपके पास टाइम नहीं है और सुबह का टाइम बहुत नाजुक होता है तो अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैहि भी पढ़ सकते हैं लास्ट में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानल्लाहिल अज़ीम व बिहम्दिही, अस्तगफिरुल्लाह व अतूबु इलैहि। इतना भी पढ़ सकते हैं आप इसको, क्योंकि इस्तिग़फ़ार करने से हमारे गुनाह माफ़ होते हैं, हमारी परेशानियां दूर होती हैं, और इसको पढ़ने से माली तरक्की होती है। जो अपने घर के लिए परेशान होते हैं, जिनके अपने खुद के घर नहीं होते, वो भी इसका विर्द कर सकते हैं, क्योंकि मैंने वो चीज़ें हासिल की हैं दुआओं के ज़रिए से जो कि मैं बिल्कुल ये सोचती थी कि ये मेरे मुक़द्दर में शायद नहीं है। मेरे हस्बैंड कह दिया करते थे कि भाई मेरे लिए ये सब कुछ नामुमकिन है, मैं ये भी नहीं कर सकता, वो भी नहीं कर सकता। मैंने कहा कर सकते हो आप, क्योंकि अल्लाह ताला जब या मुसब्बिबल असबाब सब्बिब ली अल खैर,
یا جب اللہ تعالیٰ اسباب بناتا ہے نا، اور خیر والے اسباب بناتا ہے اللہ تعالیٰ، تو انسان کچھ سے کچھ کر سکتا ہے۔ محنت جو کرتا ہے نا، مزدور اتنی محنت کرتا ہے کہ پسینے میں نہایا رہتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ اس کو بھی تمام ساری دولت نہیں دیتا، اور تمام سارے لوگ بالکل بے نالج ہوتے ہیں، بالکل کم پڑھے لکھے ہوتے ہیں سچی میں، اور بہت کم محنت کرتے ہیں، آلسی ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی قسمت میں تمام ساری دولت لکھ دیتا ہے۔ تو یہ دنیا کی دولت نا ایک آندھی طوفان ہے، اس کے لیے کوئی پریشان نہیں۔ آج آپ امیر ہیں، کل کوئی اور امیر ہو جاتا ہے، کل کوئی امیر ہو جاتا ہے، کل کوئی اور امیر ہو جاتا ہے۔ میں نے تمام سارے لوگ غریب بھی دیکھے ہیں، غریب سے امیر ہوتے ہوئے دیکھیں تمام سارے لوگ، اور امیر سے غریب ہوتے ہوئے دیکھیں تمام سارے لوگ۔ میں دعا کرتی ہوں اور اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ ہمیشہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اور میں اور آپ ایک دوسرے سے جڑے رہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ گفتگو کرتے رہیں۔ دیکھیے میں رپلائی نہیں دے پاتی ہوں، اس کے لیے میں معافی چاہتی ہوں۔ میں ویڈیو کے ذریعے سے آپ سب کا سلام لیتی ہوں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور اللہ کا شکر ہے کہ میں خیریت سے ہوں، اور میرے گھر پہ بھی سب خیریت سے ہیں۔ بس میری تھوڑی طبیعت خراب تھی، تو اس کی وجہ سے میں کئی دن سے ویڈیو بھی نہیں بنا پاتی ہوں ٹائم ٹو ٹائم، کیونکہ جب طبیعت ٹھیک نہیں ہوتی نا تو گھر کا کام وام کرا اور آرام کرنے کی طلب لگنے لگتی ہے، اس لیے میری چھوٹی سی بچی ہے وہ مجھے بہت پریشان کرتی ہے، تو ابھی تھوڑا کم ٹائم دے پاتی ہوں میں ویڈیو میں۔ لیکن ہاں میں چاہتی ہوں، میں کوشش تو کرتی ہوں پوری کہ میں آپ لوگوں سے ملتی رہوں اور آپ لوگوں کو اپنے آپ سے جوڑے رکھوں۔ دیکھیے میں ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچاتی ہوں، میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ لوگ دوسروں تک شیئر کر دیا کریں، اور کمنٹ کرتے ہیں آپ لوگ، میں آپ سبھی کے کمنٹ پڑھتی ہوں، ایسا نہیں ہے میں کمنٹ نہیں پڑھتی، سب کے کمنٹوں کو پڑھتی ہوں میں، اور اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ یا اللہ کسی پہ تو اتنی پریشانی مت دینا کہ انسان جھیل نہ سکے۔ تمام جگہ پر تکلیف سے، بیماریوں سے اور پریشانیوں سے جب میں مبتلا ہوتی ہوں تو میں صرف اللہ کا سہارا لیتی ہوں۔ مجھے انسانوں کا سہارا لینا بالکل کم پسند ہے، لیکن میں اللہ سے وجود رکھتی ہوں اپنا ذریعہ کہ 70 ماہوں سے زیادہ پیار کرنے والا جب آسمان میں چھپا بیٹھا ہے تو وہ ہماری ہیلپ کرتا ہے۔ وہ سورج کو گرمی دینے والی ذات ہے، وہ ان گنت بارش کرنے والی ذات ہے، اور جب اللہ ہمارے ساتھ ہے تو پھر ڈرنے کی کیا بات ہے۔ جب موت آتی ہے نا تو انسان بیٹھے بیٹھے ہچکی لیتا ہے، وہ ختم ہو جاتا ہے، اور دنیا سے اس کا رخصتی حاصل ہو جاتی ہے اس کو، اور جب تک زندہ ہوتا ہے انسان تبھی تک زندگی کے کارواں ہوتے ہیں۔ آج ہم یہاں پر ہیں، کل کوئی اور یہاں پر ہوتا ہے، تو یہ کردار ہم نبھا کر چلے جاتے ہیں دنیا سے۔ لیکن اللہ تعالیٰ ہر انسان کے اندر الگ ٹیلنٹ دیتا ہے، الگ اس کی سوچ ہوتی ہے، الگ اس کی سیرت ہوتی ہے، الگ اس کی صورت ہوتی ہے۔ کہتے ہیں انسان کی زندگی کے 4 سکھ ہوتے ہیں۔ پہلا سکھ نروگی کایا، پہلا سکھ نروگی کایا، نروگی کایا بولتے ہیں نہ بیمار ہونے والا انسان۔ دوسرا سکھ گھر میں ہو مایا، دوسرا سکھ گھر میں ہو مایا، مایا بولتے ہیں دولت کو۔ تیسرا سکھ ہم سفر ہو سیرت کاری، ہم سفر ہو سیرت کاری۔ جو صورت تو چند دنوں کی ہوتی ہے، جوانی میں اچھی لگتی ہے، لیکن جو سیرت سے اچھے ہوتے ہیں نا وہ بڑھاپے میں مرتے دم تک ساتھ دیتے ہیں، چاہے غریبی ہو چاہے امیری ہو۔ اور چوتھا سکھ اولاد ہو آگیا کاری، چوتھا سکھ اولاد ہو آگیا کاری۔ اولاد اور بچے جو ہوتے ہیں وہ فرما بردار ہوتے ہیں اگر ماں باپ کے، تو وہ بہت بے تحاشا سکون کا سبب بنتے ہیں، اور اگر ہمارے بچے ہمارے فرما بردار نہیں ہوتے اور وہ ہمارا کہنا نہیں مانتے تو ان سے ہم پیار تو کرتے ہیں اور ان کو ہر چیز کی فیسلٹی تو دیتے ہیں، لیکن ان سے ہم اپنے دل اور دماغ کا سکون حاصل نہیں کر پاتے، کیونکہ آج ہم ہیں تو اپنے بچوں کو ڈانٹتے بھی ہیں، پیار بھی کرتے ہیں، چلاتے بھی ہیں کوئی بات ہوتی ہے تو، اور انہیں اچھی بری بات کا سمجھ بتاتے ہیں، لیکن کچھ لوگ بچے اس چیز کو مانتے ہیں اور کچھ بچے اس چیز کو نہیں مانتے۔
कुछ बच्चे जो होते हैं ना, वो बाहर की बातों को बहुत जल्दी अट्रैक्ट करते हैं अपने ऊपर और माँ बाप को दुश्मन समझने लगते हैं। मैं कहना चाहती हूँ, देखिए, अगर आप 1 महीने के थे, 2 महीने के थे, 3 दिन के थे, अगर आप बुरे होते ना अपने माँ बाप के लिए, तो आपके माँ बाप आपको तभी सड़क पर फेंक देते, तभी अपनी ज़िंदगी से निकाल देते। लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने आपको अपने सीने से लगा कर रखा। आ जाओ बेटा, अंदर आ जाओ। और उन्होंने आपके ऊपर अपना सब कुछ न्यौछावर किया। सब कुछ दे देते हैं माँ बाप। एक माँ बाप बनने के बाद एक लड़की और एक लड़का ना अपनी ज़िंदगी जीना भूल जाते हैं। वो जब तक अपनी ज़िंदगी के ऐशो आराम पूरे करते हैं जब तक कि वो अपने माँ बाप के साथ रहते हैं। जब वो नई नई चीज़ों को ख़रीदते हैं और उन्हें तोड़ते हैं और फेंक देते हैं, उन्हें पता ही नहीं होता है कि ये कहाँ से आई, कितने की आई। मुझे खुद भी कुछ नहीं पता था कि ये कहाँ से चीज़ें आती हैं, कितने की आती हैं। अक्सर करके मैं अपने वालिद से कहा करती थी, मैंने कहा मुझे हर चीज़ अच्छी से अच्छी चाहिए, मेरे जाने कहीं से भी लाओ, मुझे कोई मतलब नहीं है इस चीज़ से, और मुझे नहीं पता, मुझे चाहिए तो चाहिए पापा। और अक्सर करके मेरे अब्बा कह दिया करते, ठीक है बेटा ला दूँगा। फिर मैंने कहा कोई बात नहीं है, ला दिया करते थे तो ठीक है, नहीं ला दिया करते थे तब भी ठीक है, क्योंकि मैं ज़्यादा महंगी डिमांड नहीं करती थी कभी भी। लेकिन हाँ, मुझे हर चीज़ अच्छी पसंद थी कि कोई भी चीज़ हो तो वो अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए, चाहे थोड़ी हो। मेरी भाभी का इंतकाल हो गया। मेरी भाभी एक चीज़ को कह दिया करती थी, अल्लाह उन्हें जन्नत में आला मुकाम दे, जन्नतुल फिरदौस में, आखिरत के उस हर खुशी से नवाजे जो दुनिया में नहीं मिलती है। बहुत सारी वालिदाएँ अपने छोटे छोटे बच्चे छोड़कर चली जाती हैं, और अल्लाह ताला का निज़ाम है ये कि अल्लाह ताला इधर बच्चे होते हैं, इधर माँ का इंतकाल हो जाता है। और बहुत सारी 2 साल, 4 साल, 5 साल का छोड़कर चले जाते हैं। बहुत सारे बच्चों के वालिद छोड़कर चले जाते हैं। मेरे घर में 2 बच्चे ऐसे हैं जिनके वालिद उन्हें छोड़कर चले गए। वो छोटे छोटे से बच्चे थे। एक बच्ची को तो अपने वालिद का चेहरा भी याद नहीं रहेगा जब वो बड़ी होगी तो, और उनके बेटे को थोड़ा फिर भी होश रहेगा कि मेरे पापा थे। और मेरी भतीजियाँ हैं, उन्हें भी 2 भतीजियाँ छोटी छोटी हैं, उन्हें बड़े होकर इतना तो याद रहेगा कि हमारी वालिदा थीं। उनके दिल में माँ का जो प्यार होता है ना, वो दुनिया में कोई भी नहीं दे पाता, कोई भी। क्योंकि मैंने बिना माँ की ज़िंदगी गुजारी है, तो मैं इस चीज़ को इतने अच्छे से महसूस करती हूँ कि हम सोचते हैं शादी होने के बाद, ससुराल में जाने के बाद हम सास के करीब हो जाएंगे, हम अपनी सास की खिदमत करेंगे और हमारी सास हमसे इतना सारा प्यार करेंगी जैसे मेरी माँ मुझे प्यार करती थी, और मैं अपनी सास के गले से लिपट जाया करूँगी। लेकिन सास की अपनी बेटियाँ होती हैं ना, तो उन्हें फुर्सत ही नहीं होती हमारे बारे में सोचने की। उनके दिमाग में अपनी बेटियों के लिए फ़िक्र होती है, मेरी बेटी का ये हुआ, वो हुआ, वो हुआ। बहू बहू होती है, सास की बेटी की जगह नहीं ले पाती है, चाह कर भी नहीं ले पाती है। हम चाहते हैं उनके पैरों में अपने हाथों से चप्पल पहना देंगे तो वो हमारे सर पे हाथ रख देंगी, तो वो नहीं रख पाती हैं हमारे सर पे हाथ। हम चाहते हैं कि हम बीमार होंगे तो वो हमारे सिरयाने बैठ जाएंगी, हमारे सर पे हाथ रख देंगी, वो नहीं रख पाती हैं। वो सोचती हैं बहू है, ये ठीक ठाक रहती है, ऐसे कोई तकलीफ़ नहीं है, ऐसे कोई बीमारी नहीं है, क्योंकि वो खुद बीमारी में मुब्तला हो जाती हैं, खुद तकलीफ़ में मुब्तला होने लगती हैं उम्र के साथ। तो ऐसी ज़िंदगी का कारवां है। मैं ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों से मिलने की कोशिश करती हूँ। देखिए, मैं आज हदीस नहीं पढ़ रही क्योंकि फ्राइडे का दिन है और अब मैं खुद भी पढ़ाई करूँगी। आप लोगों से दुआ करती हूँ कि आप लोग मेरे साथ बने रहिएगा और मुझे सपोर्ट किया करें, क्योंकि मेरे अभी न्यू मैंने ये चैनल बनाया है, तो मेरे सब्सक्राइब भी इसमें 30 एक साथ घट गए थे और मुझे दुख हुआ बहुत। मैंने कहा कोई बात नहीं है, मुझे हिम्मत नहीं हारनी है, चाहे मैं आगे सक्सेस रहूं या ना रहूं, लेकिन हाँ, जब भी मुझे फ़ुर्सत मिलेगी और मेरे पास टाइम होगा तो मैं इस जगह पर खड़े होने की हमेशा कोशिश करूंगी। और मुझे आज ऐसा महसूस होता है कि मुझे लोग सुनते हैं और मैं लोगों से बात करती हूँ, अकेले कमरे में खड़ी होती हूँ, लेकिन मुझे महसूस होता है कि लोग कमेंट करते हैं और लोग कमेंट में मुझे दुआएं भी देते हैं और मेरी तारीफ़ भी लिखते हैं, तो मुझे अच्छा लगता है। मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि या अल्लाह, मेरी औकात इतनी बना कर रखना कि मैं इन लोगों से सबसे जुड़ी रहूँ और अपना ख़ुद का ख्वाब पूरा कर सकूँ। कि मेरा एक ही ख्वाब था कि मैं किसी के लिए कुछ कर सकूँ। मैंने अपने बच्चों के लिए, अपने भाइयों के लिए, अपनी फैमिली का एक हिस्सा थी, लेकिन
اور لوگوں کو بھی فائدہ پہنچانے کی کوشش کرنے کا میرا سپنا تھا، خواب تھا میرا کہ میں اپنے اللہ تعالیٰ نے مجھے اگر زندہ رکھا ہے، میری بہن کا انتقال ہو گیا ہے، میری ماں نہیں ہے تو مجھے زندہ رکھا ہے، تو میں چاروں طرف اپنے حقوق ادا کرتی رہوں اور میں دوسرے لوگوں سے جڑوں، دوسرے لوگ مجھ سے باتیں کریں اور میں اپنی باتیں دوسروں تک پہنچاؤں، جو میری سوچ ہے اور جو میں محسوس کرتی ہوں، جو میرا شوق بھی ہے۔ بچپن سے میں سب کے آگے بولنے سے بہت گھبراتی تھی اور پھر میں نے دھیرے دھیرے کر کے شادی ہونے کے بعد کیا، شادی سے پہلے ہی اپنی بڑی بھابھی کی وجہ سے، میری بڑی بھابھی جب شادی ہو کے میرے گھر میں آئیں تو آج وہ میرے ساتھ نہیں ہے، لیکن انہوں نے مجھے بولنا سکھایا۔ انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ بولا کرو، بات کیا کرو، کھل کے جیا کرو، آپ خاموش خاموش کیوں رہتی ہو۔ میں نے جب سے اپنی ماں کو کھویا تھا نا، میں اپنی ماں کو نہیں بھول پاتی تھی، جو میری والدہ تھی۔ میں صرف انہی کے ساتھ رہنا چاہتی تھی، انہی کے ساتھ جینا چاہتی تھی۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔ میں پھر ویڈیو میں ملتی ہوں۔ مجھے کبھی اپنی بھابھی کی بہت یاد آتی ہے تو کبھی اپنی ماں کی۔ انسان دنیا سے چلا جاتا ہے لیکن یادیں چھوڑ جاتا ہے جو ہمیں بہت تکلیفیں دیتی ہیں۔ میری بڑی بھابھی نے میرے ساتھ ایک ماں کی طرح رول نبھایا تھا، انہوں نے ایک ماں کی طرح مجھے پیار کیا تھا۔ میری شادی ہوئی تھی تو انہوں نے ہر چیز کے لیے آگے سے آگے قدم بڑھایا اور ہر چیز کے لیے یہ چاہا کہ تم ہر چیز اپنے ساتھ اچھی لے کر جانا، تم ہمیشہ ایک اچھی چیز پسند کرتی ہو۔ اگر وہ میرے کپڑے خریدنے گئی تھی نا تو میں نے ان سے کہہ دیا تھا میرے کپڑے زیادہ مت لے کے آنا، کیونکہ میں آپ کی پسند کے کپڑے نہیں پہنوں گی، میں شادی ہونے کے بعد خود اپنی پسند سے کپڑے خریدا کروں گی اور انہیں پہنا کروں گی، اور کہیں ایسا نہ ہو آپ بہت سارے کپڑے لے آؤ اور مجھے وہ پسند نہیں آئیں۔ تو بولی کہ ٹھیک ہے میں آپ کے لیے بہت کم کپڑے لاؤں گی، ٹینشن مت کرو، پیسے لے جایا کرنا، خرید لیا کرنا اپنے آپ۔ اور شادی ہونے کے بعد بچوں میں پڑ گئی تو میرا یہ شوق بھی ختم ہو گیا۔ میں ملتی ہوں اگلی ویڈیوز میں آپ سبھی لوگوں کے ساتھ۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔